حاضرین محترم، سرکار اعلی حضرت ایسے مقلد امام اعظم ابو حنیفہ کے تھے اور ایسے مری سرکار غوث پاک کے تھے، ایک مقام پہ فرماتے ہیں حسبی من الخیرات ما اعدته یوم القیامة فی رضا الرحمن دین النبی محمد خیر الورا ثم اعتقادی مذهب النعمانی وإرادتي وعقيدتي ومحبتي للشيخ عبد القادر الجيلاني. فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن اللہ کو راضی کرنے کے لیے میرے لیے یہ تین چیزیں ہی کافی ہیں. کیا؟ کہ میں حضور کا امتی ہوں، اور حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نعمان بن ثابت کا مقلد ہوں، اور غوث پاک کا مرید ہوں. یہی تین باتیں کل قیامت کے دن میں اپنے رب کو ان تین باتوں سے راضی کر دوں گا.